در حقیقت یہ ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کہ اس کی کتاب اس کے اپنے الفاظ میں ہمارے پاس موجود ہے. دنیا کی دوسری قوموں کے پاس بھی اللہ تعالیٰ کی کتابیں آئیں, اللہ تعالیٰ کے رسول آئے. خود قرآن مجید فرماتا ہے کہ ہر قوم میں رسول آئے ہیں اور ہر قوم میں اللہ تعالیٰ نے اپنا پیغام بھیجا ہے, لیکن کوئی قوم اس اصل پیغام کو جو اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا اس کے اپنے الفاظ میں محفوظ نہیں رکھ سکتی. صرف ایک قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے کہ جس کے اندر ایک لفظ کی آمیزش بھی انسانی کلام کی نہیں ہو سکی ہے, اور خالص اللہ تعالیٰ کی زبان میں کتاب ہے. اگر ایک آدمی عربی زبان کا ادب اور اس کا ذوق رکھتا ہو اور وہ قرآن کو پڑھے تو فی الواقع اس کی روح رقص کرنے لگتی ہے جب وہ قرآن کو پڑھتا, کیونکہ اس کے اندر اس بلا کی تاثیر ہے اور اس قدر زبردست کشش ہے اور اتنی پرزور اس کے اندر اسپرٹ بھری بھی ہے کہ آدمی کے لیے بعض اوقات ضبط کرنا مشکل ہو جاتا ہے, یا تو وہ رو پڑے اور یا وہ سٹ ہوئے. اب جن قوموں کے پاس خدا کا کلام محفوظ نہیں ہے اور صرف ان کے ترجمے محفوظ ہیں, وہ حقیقت میں ایک بہت بڑی نعمت سے محروم ہے. اور جس قوم کے پاس خدا کا کلام موجود ہے اور اپنی اصلی شکل میں موجود ہے, اصل الفاظ میں موجود ہے, اور اسی ترتیب کے ساتھ موجود ہے جس ترتیب کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے سے اس کو مرتب کروایا تھا, اس سے زیادہ بدقسمت پھر کوئی قوم نہیں ہے جو اس کتاب سے فائدہ نہیں اٹھاتی, خود اس کتاب سے کوئی سبق نہیں لیتی, اور دنیا تک اس کتاب کے نور کو پہنچانے کی کوشش نہیں کرتی. جتنے بدقسمت وہ لوگ ہیں جنہوں نے اصل کتاب الہی کو کھو دیا اور صرف ترجمے ان کے پاس رہ گئے, اس سے زیادہ بدقسمت وہ لوگ ہیں جن کے پاس اصل کتاب موجود ہے, وہ اس سے استفادہ نہیں کرتے اور نہ دنیا تک اس کے نور کو پہنچاتے ہیں. میں عربی داں ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا. عربی داں عیسائیوں میں بہت سے بھی ملتے ہیں, بڑے بڑے ادیب ہیں, مسلم ادیب ہیں عربی زبان. خود مسلمانوں میں بکثرت ایسے ادیب ہیں کہ جن کے متعلق میں جانتا ہوں کہ انہوں نے قرآن مجید آج تک نہیں پڑھا ہے, حالانکہ عربی زبان کیا ادیب ہے. جن کی مادری زبان عربی ہے ان کو معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے قرآن مجید نہیں پڑھا ہے. اس سے زیادہ بدقسمتی اور کیا ہو سکتا. ہمارا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ خود اس کتاب کو سمجھیں, اس کتاب سے اپنی زندگی پر اس کا اثر پوری طرح سے قبول کریں, اس کتاب کے مطابق اپنی زندگی کو اٹھا لیں, اس کی روح کو اور اس کی اسپرٹ کو اپنے اندر جذب کریں, اور اس کے بعد ساری دنیا تک اس کو پہنچائیں. یہ ہماری ریسپانسبلٹی ہے, ہماری ذمہ داری ہے. جب ہم مغربی دنیا میں جاتے ہیں تو وہاں معلوم ہوتا ہے کہ لوگ صرف اس وجہ سے بہک رہے ہیں کہ ان کو حقیقی روشنی نہیں مل رہی. کوئی ہپی بن رہا ہے کس وجہ سے؟ صرف اس لیے کہ جو زندگی اس کی ہے اس سے وہ مطمئن نہیں. کوئی بدھزم کی طرف جا رہا ہے, کوئی ہندوازم کی طرف چلا جا رہا ہے, کوئی سکھ بن رہا ہے. اس طرح سے مختلف قسم کے عجیب و غریب تجربات لوگ کر رہے ہیں صرف اس وجہ سے کہ ان کو اصل روشنی ان کے پاس نہیں ہوئی. اگر ہمارے خود پاکستان میں ہم ایسے چند آدمی بھی پائیں کہ جو قرآن مجید کو کم از کم انگریزی زبانی میں اس کی اصل روح کو پیش کریں لوگوں کے سامنے, اور اس زمانے کے آدمی کی سمجھنے کے قابل اس عبارت میں اس کو پیش کریں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی خدمت ہوگی, نہ صرف اپنی عاقبت کے لیے بلکہ دنیا کی رہنمائی کے لیے. دنیا حقیقت میں اس چیز کی طالب ہے جس کو وہ نہیں جانتی کہ وہ کس چیز کی طالب ہے. وہ ایک پیاس محسوس کر رہی ہے مگر اسے نہیں معلوم کہ اسے کس چیز کی پیاس ہے. جب اس کے پاس یہ چیز پہنچے گی اور اس زبان میں پہنچے گی جس کو وہ سمجھتا ہو, تب اس کو معلوم ہوگا کہ ہاں یہ وہ چیز تھی جس کا میں پیاسا تھا, اور اس سے وہ سہرا ہو. متعدد آدمی ایسے میرے علم میں ہیں کہ جو اسلام کو اس کی اصلی روح میں جب ان کے سامنے پیش کیا گیا اور ان کو بتایا گیا کہ قرآن مجید یہ ہے اور یہ اس کی تعلیم ہے, تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور ان کی وہ حیران ہو گئے کہ کیا فی الواقع ایسی چیز دنیا میں موجود ہے, وہ ہم آج کتنا واقف ہیں. اس وقت احساس مجھے ہوا کہ کتنی بڑی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے کہ ہمارے پاس وہ شے موجود ہے, ہم نہ خود اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں نہ دنیا کو اس کا فائدہ پہنچا رہے ہیں. اس وجہ سے میں ایسے تمام لوگوں کو انتہائی قابل قدر سمجھتا ہوں جو اس زمانے کی زبان میں لوگوں کو
قرآن مجید کی تعلیمات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ اس ملک میں جتنے لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ قابلیت عطا فرمائی ہے کہ وہ بیرونی زبانوں میں, انگریزی میں یا فرینچ میں یا اور دوسری زبانوں میں, جن لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے صلاحیت عطا فرمائی ہے وہ اس خدمت کو ضرور انجام دیں. خود ہماری نئی نسلیں بھی بگڑ رہی ہیں اور دنیا کے لوگ بھی صرف اس وجہ سے گمراہ ہیں کہ ان کو حقیقی روشنی ہدایت کی نہیں.